बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हमेशा की तरह फर्श पर गिरी गुलाबों की पत्तियां साफ कर रहा था कि वही मैचमी कमरे के अंदर दाखिल हुई। मेरी निगाहें इस पर थम सी जाती थी। वो जब भी यहाँ आती मैं अपने सारे काम छोड़कर इसको देखने में महव हो जाता था। मुझे इस जज्बे की समझ नहीं आती थी कि मैं इसकी तरफ क्यों खींचा चला जाता हूँ। शायद दुपट्टे से झलकता इसका चांद सा मुखड़ा, फिर उसकी गजाली आंखें थीं जो मुझे इसको देखने पर मजबूर करती थी। मगर मेरा दिल साफ शफाफ था। मैं इसको रूह के रिश्ते तक चाहता था। मेरा नाम बासत है। मेरे शब व रोज़ इस मज़ार पर गुजरते हैं, मगर मेरी ड्यूटी इस फर्श को साफ करना और तबरकात को ठिकाने लगाना था। मैंने इस मज़ार पर कई कहानियाँ बनती और बिगड़ती देखी, कई लोगों की मन्नतें पूरी होती देखी और कुछ को यहाँ आंसू बहाते देखा। मगर मैं नहीं जानता था कि मेरी ज़िंदगी कहानी भी इसी मज़ार पर जन्म लेगी और यही कहानी मेरी ज़िंदगी बदल कर रख देगी। इसका आगाज़ तब हुआ जब मैं इस मज़ार के अहाते में बैठा अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ था कि एक 25-26 साल औरत एक बड़ी उम्र की औरत के साथ अंदर वाले कमरे में गई। बिना किसी वजह के मैं इसका ताक़ुब करते हुए इस कमरे तक आ गया। हालांकि मेरा वहां कोई काम नहीं था। मैं थोड़ी देर इसको देखता रहा। वो वहां आंसू बहाती रही, दुआएं करती रही। मैं समझ नहीं पाता था कि आखिर इसके दिल में क्या है कि वो सुबह और शाम आकर यहाँ आंसू बहाती रहती है। न जाने क्यों अब इसकी मोहब्बत मेरे दिल में घर कर गई थी। मैं बेसब्री से इसका इंतज़ार करता। मज़ार पर आने में एक दिन भी नागा ना करता। जिस दिन तबीयत खराब होती उस दिन भी लाजमन उस वक़्त आ जाता जब वो मैचमी यहाँ आया करती थी। मगर रफ्ता रफ्ता मेरे दिल में इसकी मोहब्बत बढ़ती गई, यहाँ तक कि मैं इसके लिए बेचैन रहने लगा। अब इसे देखे बिना चारा नहीं था। महीने में वो 4 बार मज़ार पर ज़रूर आती, दुआएं करती, फूल चढ़ाती। मगर मेरा दिल इसको एक बार देखने से राजी ना होता। मेरा जी चाहता रोजाना मैं इसको देखूं। लेकिन फिर एक दिन ऐसे ही हुआ जब वो मज़ार से दुआ करके निकली तो मैं भी गैर महसूस अंदाज में इसके पीछे हो लिया। थोड़ी ही दूर जाकर वो एक आलीशान गाड़ी में बैठ गई। इसकी तेजी से जाती गाड़ी को मैं देखता ही रह गया। मगर इसी असना में वहां से एक रिक्शा गुजरने लगा तो मैं रिक्शे में बैठ गया और उसे कहा कि इस गाड़ी का पीछा करो। रिक्शे वाले ने ऐसा ही किया। तकरीबन आधा घंटा दौड़ने के बाद ऐसे पोश इलाके में दाखिल हुआ जहां इक्का दुक्का ही रिक्शा नजर आता था। रिक्शे वाले को मैंने वहीं रुकने का कहा और खुद एक दरख्त की ओट में हो गया। वो औरत एक बंगला नुमा घर में दाखिल होगी। मैं इसे देखकर ठंडी आहें भरता रह गया। तो गोया ये था मेरे महबूब का घर। मैंने सोचा और मुस्कुराता हुआ वहां से पैदल ही मज़ार की तरफ चल पड़ा। अब इसने ठीक एक हफ्ते बाद ही मज़ार में आना था, सो मैं इसका इंतज़ार करने लगा। मगर अब ऐसा कब होना था, वो भी इस वक्त जब मुझे इसकी गली का पता था। मेरा कभी दिल चाहता कि इसके घर के सामने जाकर बैठ जाऊं और इसकी एक झलक का इंतज़ार करूं, मगर यह भी मुमकिन नहीं था क्योंकि ऐसे में मैं ही मुश्किल में पड़ता। फिर भी कुछ सोचे समझे मैं इसकी गली का चक्कर लगाना लगा। यह तकरीबन सुबह का वक्त था। मैं आस्ता आस्ता चलता हुआ इसके घर के पास से गुजर रहा था। सुबह का वक्त मैंने इसलिए इंतखाब किया क्योंकि शाम के वक्त मुझे मज़ार जाना होता था। मैं वहां से मुड़ने ही वाला था कि इत्तेफाक में एक अखबार वाला अपनी साइकिल पर गली में दाखिल हुआ। वो मुख्तलिफ घरों में अखबार ड्रॉप कर रहा था। मगर वो जो ही इस औरत के घर के सामने पहुंचा उसने दरवाजे पर बेल दी। थोड़ी ही देर बाद दरवाज़ा खुला और उसने तफसीलन बातचीत की और कुछ जरीदे वगैरह देकर चलने ही लगा था कि मैंने इसको आवाज़ दी। खुशकिस्मती से मैं इस अखबार वाले को जानता था। ये भी मेरी तरह का एक गरीब आदमी था और करीब ही वाक़ा एक कच्ची बस्ती में रहता था।
इसका गुजर बसर घर घर अखबार बेचकर होता। मैंने इससे कई बार ये भी कहा कि मज़ार पर आकर कोई ना कोई काम संभाल लो, नजराने इतने हो जाते हैं, मज़ार की इंतजामिया का अच्छा खासा हिस्सा निकल आता है। मगर उसने मेरी बात पर ध्यान नहीं दिया। खैर, मैं आज उसके पास सवाली बन कर गया। मैंने उसके आगे अपना मुद्दा बयान कर दिया कि मैं तुम्हारी अखबार बिना किसी मुआवजे के लोगों के घरों तक पहुंचा दिया करूंगा। इसके बदले में तुमसे कोई मुआवजा नहीं लूंगा, क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ साइकिल चलाना है। मुझे साइकिल चलाने का बहुत शौक है। इस बहाने ने कुछ काम का भी तजर्बा हो जाएगा। मैंने अपने इश्क की दास्तान इसके सामने नहीं खोली थी कि मुबादा खातून के लिए कोई मसला पैदा ना हो। इसके बारे में मैं इतना ही मोहतात था। खैर, शाकिर ने मुझे सारा काम समझा दिया। मैं बिल्कुल मुतमईन हो गया था, बल्कि मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। बल्कि मैं बेचैनी से अगले दिन का इंतजार कर रहा था, जब उस मैचबी का दीदार करता। आखिर सुबह के 10 बजे मैं उस आदमी की दी हुई अखबार मुख्तलिफ घरों में देने चला गया। बंगला नंबर 50 के आगे जाकर मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मैंने घंटी बजाई तो वही खातून बाहर आई। उसने बिना कोई सवाल किए मुझसे जरीदे लिए और साथ ही कहा, कल फैशन मैगजीन भी लेते आना। मैंने जी हाँ में सर हिलाया और वहां से चला गया। अब मेरा रोज का मामूल था। मैं शाम को मज़ार पर वक्त गुजारता और सुबह के वक्त अखबार देने उनके घर चला जाता। खातून मुझसे कोई बातचीत नहीं करती थी, मगर मैं इसके दीदार से ही मुतमईन था। मुझे वहां अखबार देते हुए तकरीबन 1 माह गुजर गया। मुख्तलिफ घरों से मिलने वाले पैसे मैं ईमानदारी से शाकर भाई को दे देता। मेरे काम से वो बहुत खुश था। उन्होंने मुझसे वादा किया कि अगले माह से वो मुझे कुछ पैसे देना शुरू कर देंगे, मगर मुझे अब अपनी साइकिल का इंतजाम करना होगा। अब गर्मियों का मौसम आ गया था, सो मैं सुबह 8 बजे ही अखबार देने चला जाता। अब मैं अक्सर ही नोट करता कि वो भी मुझे गहरी निगाहों से देखती थी। इसकी नज़रों में मुझे एक पैगाम छुपा नजर आता, मगर मैंने फिर ये सोचकर इस ख्याल को झटक दिया कि ये मेरी गलत फहमी या खुश फहमी भी तो हो सकती है। मगर अगले दिन होने वाली इस गुफ्तगू ने मेरी खुश फहमी को मजीद बढ़ा दिया। खातून ने दरवाज़ा खोला तो वो मुझे मुस्कुरा कर देखने लगी। मेरा तो दिल जैसे धड़कना ही भूल गया। उसने मुझे एक बार के पैसों के अलावा और पैसे भी दिए और कहा कि तुम्हें कभी पैसों की ज़रूरत हो तो मुझसे मांग लिया करो, महीना ख़त्म होने का इंतज़ार मत किया करो। उसने एक ख़ास अंदाज से कहा तो मुझे लगा कि जैसे वो कोई कारून का ख़जाना मेरे कदमों में डाल गई हो। उस दिन तो मैं खुशी से निहाल था। फिर आने वाले दिनों में एक सिलसिला शुरू हो गया। मेरी इस खातून से कोई ना कोई बातचीत हो जाती। एक दिन मैंने हिम्मत करके इनका नाम पूछ लिया तो उन्होंने अपना नाम महानूर बताया। मैं इन्हें महानूर के नाम से पुकारने लगा, क्योंकि उसकी इजाज़त उन्होंने मुझे खुद दी थी। खैर, दिन गुजरते गए, खातून के मुझसे बातचीत का इजाफा होता गया। एक दिन जबकि गर्मियों का मौसम था और सूरज सवा नेज़े पे था, मुझे अखबार लाने में देर हो गई थी, तो मैं पसीने में शराबूर था। मानूर ने दरवाज़ा खोला तो बोली, अरे तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लगती, आओ ना अंदर आ जाओ, मैं तुम्हें ठंडा पानी पिलाती हूँ। अगर कोई और होता तो मैं शायद इनकार कर देता, मगर माजमी जी को इनकार करना मेरे बस की बात नहीं थी। इनके कहने पर मैं अंदर चला आया। ये एक शानदार आलीशान घर था, जिसमें हर चीज सलीके से और तरतीब से रखी हुई थी। महानूर ने ना सिर्फ मुझे पानी पिलाया बल्कि अच्छा सा खाना भी पेश किया। खाना खत्म करते ही मैं बाहर की तरफ देखने लगा, मगर उससे पहले कि यहाँ से उठता, और इसने मुझे ये कह के रोक दिया कि बाहर बहुत गर्मी है, शाम तक यही आराम कर लो, जब साए ढल जाएंगे तो चले जाना। उनकी ये बात मुझे बहुत अजीब लगी। खैर, उस अनायत से इनकार कैसे था। मैं इनके घर चंद लम्हे और गुजारना चाहता था।
جب میری آنکھ کھلی تو شام کے 6 بج چکے تھے۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے اتنی دیر ہو جائے گی۔ شاید زندگی میں پہلی دفعہ میں اے سی اور نرم بستر پر سویا تھا۔ جب بھی مجھے نیند گہری آ گئی تھی، میں جلدی سے ہڑبڑا کر اٹھا۔ ماں نور جی میرے سامنے سجی سنوری بیٹھی تھی۔ انہیں اس روپ میں دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ اس سے پہلے کہ میں ان سے کچھ پوچھتا یا مزید حیرت کا اظہار کرتا، وہ میرے پاس آ کر بولی، مجھ سے شادی کرو گے؟ ان کے اس سوال نے مجھے ہکا بکا کر دیا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میرے خوابوں کی تعبیر مجھے اتنی جلدی مل جائے گی۔ کیا مطلب؟ میں اور آپ سے شادی؟ میں نے نظریں جھکائی، ان سے کہا تو وہ ہنس کر بولی، ہاں تمہیں کیا کمی ہے؟ اتنے تو تم خوبصورت ہو، کیا ہوا جو میری طرح تم امیر نہیں؟ میں تمہاری ہر خواہش پوری کروں گی۔ غالباً تمہارے گھر والے تمہاری ہی کمائی پر انحصار کرتے ہیں، تو اس کی تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں تمہیں ہر طرح کی آسائش دوں گی۔ بس تم مجھ سے شادی کر لو، پھر یہ سب تمہارا۔ مانو نے اس گھر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، جس کی شان و شوکت سے میں دل ہی دل میں بہت متاثر تھا۔ مجھے بکھلایا ہوا دیکھ کر بولی، اچھا تم ایسا کرو، ٹھیک 1 ہفتے بعد تم یہاں آ جانا، شادی کا سارا انتظام میری طرف سے ہوگا، تو میں تمہیں کسی قسم کا تردد کرنے کی ضرورت نہیں، تم بس یہاں آ جانا، نکاح میری طرف سے ہوگا، گھر میں کسی سے اس شادی کا ذکر نہ کرنا، 6 ماہ بعد ہم انہیں خود بتا دیں گے، ابھی اس کا وقت نہیں ہے۔ مانو نے ایک ہی سانس میں کہا، گویا وہ جانتی ہو میں اس کو نہ نہیں کر سکتا۔ اور یہ بات درست تھی، میں اپنے خوابوں کو حقیقت ہونے سے کیسے روک سکتا تھا؟ میں سر ہلاتا خوشی سے باہر آ گیا، دل میں خوشی کے لڈو پھوٹ رہے تھے۔ میں خوشی سے چلاتا ہوا مزار پر جا پہنچا اور اپنے ساتھیوں سے گلے لگ کر اپنی خوشی کا اظہار کرتا رہا، مگر کسی کو یہ نہیں بتایا کہ میں کس وجہ سے خوش ہوں۔ مانور نے مجھ سے کہا تھا کہ میں اس شادی کا ذکر کسی سے نہ کروں، سو میں نے اپنے دوستوں کو تو نہیں بتایا، مگر مجھے اگلے ہفتے کا بے چینی سے انتظار تھا۔ خدا خدا کر کے یہ 7 دن تو کٹ ہی گئے۔ جمعے کا دن تھا تو میں سیدھا مانور کے گھر چلا گیا۔ میں نے اپنی طرف سے بہترین کپڑوں کا انتخاب کیا تھا، جبکہ مانور نے میرے لیے الگ سے کپڑے رکھے تھے۔ بہرحال اس شام ہمارا نکاح ہو گیا اور میں بنا کوئی محنت کیے مانور کی لاکھوں کی جائیداد کا مالک بن گیا۔ میں خود کو خوش قسمت ترین انسان تصور کر رہا تھا، جس نے جو چاہا وہ پا لیا۔ شادی کی رات میں نے مانور کے لیے حسن کی بہت تعریف کی، کیونکہ وہ ہمیشہ مجھے بہت پسند تھی۔ میں نے انہیں بتایا کہ جب وہ مزار پر آتی تھی تو میں انہیں اکثر دیکھا کرتا۔ باتوں میں جب میں نے مانور سے پوچھا کہ وہ مزار پر کیا دعا مانگنے آتی تھی اور کیوں مسلسل روتی تھی، میرے اس سوال پر مانور کی آنکھوں میں ایک درد سا اٹھا، اور پھر وہ اگلے ہی لمحے میں ایک شوق سے تاثر میں بدل گیا۔ کھنکتی ہوئی آواز میں جواب دیا، ارے آج ایسی باتیں کون کرتا ہے؟ چھوڑو ان باتوں کو، چلو آپ مجھے موند کھائی میں تحفہ دو۔ اس نے ہاتھ آگے کرتے ہوئے کہا تو میں نے ایک خوبصورت سی انگوٹھی جو اپنی استطاعت کے مطابق خریدی تھی اس کے ہاتھ میں پہنا دی تھی، جسے پہن کر وہ بہت خوش ہوئی اور کہا کہ یہ ہماری شادی کی نشانی ہے اور اسے وہ کبھی نہیں بھولے گی۔ صبح ہوئی تو مانور کا رویہ عجیب سا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے اس کو مجھ سے نفرت ہو۔ مانور کے اس رویے کو میں سمجھ نہیں پا رہا تھا، ایسے لگتا تھا جیسے میں زبردستی اس کے پلے باندھ دیا گیا ہوں۔ اس دن کے بعد مجھے مانور نے اپنے پاس نہیں آنے دیا۔ اس کی نظروں میں میرے لیے عجیب سی حقارت ہوتی، جسے میں کبھی سمجھ نہیں پاتا تھا۔ مانور سے پوچھنے کی کوشش کرتا مگر وہ کوئی جواب نہ دیتی۔ بالآخر وہ ایک دن پھٹ پڑی، مجھے اپنی کہانی سنا دی۔ مانور نے بتایا کہ وہ ایک شادی شدہ خاتون تھی، اپنے شوہر سے بے حد محبت کرتی تھی، مگر شادی کے 3 سال تک مجھے کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ شادی سے پہلے ہی وہ اپنے بچوں کے نام سوچا کرتی تھی، مگر اسے اللہ تعالیٰ نے اولاد کی نعمت سے محروم رکھا۔ یہ غم کم ہی کیا تھا کہ شوہر نے بھی بے اولادی کے طعنے دینا شروع کر دیے۔ اگرچہ اس وقت اس سے بہت محبت کیا کرتا تھا، مگر اپنی ماں کی باتوں میں آ کر کبھی ایسے سخت جملے
کہہ دیتا، جسے مانور دل گرفتہ ہوتی۔ مانور اپنی اولاد کے لیے بہت دعائیں کیا کرتی تھی، مزاروں کے چکر کاٹتی، پیروں فقیروں سے دعائیں کرواتی، مگر اس کی گود ہری نہ ہو سکی۔ ایک دن غصے میں آ کر اس کے شوہر نے اس کو طلاق دے دی، مگر طلاق دینے کے بعد بہت پچھتایا، یہ کیونکہ لوگوں کی باتوں میں آ کر اپنی شریک سفر کو خود سے دور کر دیا۔ مہانور کو دوبارہ پانے کا کوئی چارہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ دوبارہ شرعی طور پر اس کے لیے حلال ہو جائے، مگر ایسا کرنا آسان نہیں تھا۔ حلالے کے لیے خاندان میں کہنا اپنی ہی رسوائی کے مترادف تھا۔ نور اور اس کے شوہر کا تعلق ایک اثر و رسوخ خاندان سے تھا، ایسے میں کچھ لوگوں کو نور کی دولت کا لالچ بھی تھا، اور پھر اتنی شہرت کے بعد کسی سے بھی حلالے کا کہنا اپنی ساکھ برباد کرنے کے برابر تھا۔ جبھی انہی دنوں مانور کی نظر مجھ پر پڑی، کیونکہ میں اخبار لاتا اور میری عمر بھی کم تھی، لہٰذا ان لوگوں نے مجھے استعمال کرنے کا منصوبہ بنایا۔ مانور نے مختلف حربوں سے مجھے اپنی جانب مائل کیا اور پھر مجھ سے شادی کر لی، مگر اس کی مجھ سے طلاق مانگنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ خدا جانے کس چیز نے مانور کو ابھی تک روکے ہوا تھا، مگر آج اس نے اپنی کہانی سنا کر یہ کہہ دیا کہ میں اس کو طلاق دے دوں، کیونکہ اب وہ میرے ساتھ مزید رہنا نہیں چاہتی۔ مانور کے اس انکشاف پر میرا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ تو کیا یہ ایک حسین خواب تھا جو میں پچھلے 3 ماہ سے دیکھ رہا تھا؟ میرا دل چاہتا تھا کہ میں زمین پر ٹکرے ماروں، مگر میں کیا کر سکتا تھا؟ میرے دل میں بس ایک خیال تھا کہ میں مر جاؤں گا لیکن مانور کو طلاق نہیں دوں گا۔ مانور کے لیے طلاق کے الفاظ، وہ بھی میرے منہ سے! میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں نے مانور کو تسلی دی، وہ مجھے صبح تک کا وقت دے، میں اسے طلاق دے دوں گا، مگر صبح ہونے کی نوبت ہی نہ آئی۔ میں رات کے 2 بجے اس کے گھر سے اٹھ کر چلا گیا۔ میں اسے طلاق نہیں دینا چاہتا تھا، اسی لیے اس کے گھر سے دور چلا آیا۔ میں جانتا تھا میرے دور چلے جانے سے طلاق بھی نہیں ہو سکتی۔ مجھے اور کچھ نہ سوجا تو میں ایک تبلیغی جماعت کے ساتھ چلا گیا۔ میں نے تقریباً 1 ماہ وہاں گزارا، اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعائیں مانگی کہ وہ میرے اس مسئلے کا حل نکال دے، کیونکہ میں مہنور کو چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اگرچہ اس نے مجھ سے حلالے کی خاطر شادی کی ہے، مگر میں اس سے مخلص تھا، ساری زندگی اس کا ساتھ چاہتا تھا۔ میں نے اس 1 مہینے میں اپنے نفس کا تزکیہ کیا اور ان لوگوں سے بہت کچھ سیکھا جو کہ زمین پر اللہ تعالیٰ کے فرشتے معلوم ہوتے تھے۔ یہاں آ کر مجھے دلی سکون محسوس ہوتا۔ یہاں پر موجود ایک آدمی نے مجھے کاروبار کے کئی گڑ سکھائے جن پر عمل کرنا میرے لیے مشکل نہیں تھا۔ جب 1 ماہ گزرا میرے دل میں یہ خیال مضبوط ہو گیا میں مہنور کا سامنا کر سکتا ہوں، تو میں نے اس کے گھر جانے کی ٹھانی۔ میرا دل انجانے وسوسوں میں گرا ہوا تھا، مگر میں جانتا تھا کہ میرے اللہ نے میری مدد ضرور کرنی ہے۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو مانور نے دروازہ کھولا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے کی خوشی دید نہ تھی۔ اس نے بے اختیار میرے ہاتھ چومے اور بولی، شکر ہے تم آ گئے، ورنہ خدا جانے مجھ سے کیا ہو جاتا۔ میں تمہیں بتانا چاہتی ہوں میں تمہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، کیونکہ میں ماں بننے والی ہوں۔ نقص مجھ میں نہیں، میرے پہلے شوہر میں تھا۔ میں تمہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، تمہیں طلاق دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ انصاف نہیں کیا اور اتنا بڑا دھوکہ کیا، مگر تم میرے ساتھ مخلص تھے، پھر اچھا ہوا تم گھر سے چلے گئے۔ مہنور نے ایک بار پھر مجھے حیران کر دیا اور میں اسی وقت سجدہ شکر میں گر گیا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا میری اتنی بڑی مشکل اور میری زندگی کا اتنا بڑا خواب یوں اچانک سے سچ ہو جائے گا۔ میں نے کبھی گمان بھی نہیں کیا تھا۔ سچ ہے، کبھی کبھی کچھ معاملات اللہ پر چھوڑ دینے چاہیے کہ جو وہ ہر انسان کے مسئلے کا حل کرتا ہے، وہ انسان خود کبھی نہیں کر سکتا۔ انسان کی کوشش اور محنت کا صلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ میری شادی کو 10 سال گزر چکے ہیں اور میری عمر 26 سال اور مانور کی 31 سال کی ہونے کے باوجود پہلے کی طرح خوبصورت اور نکھری نکھری سی ہے۔ میں اپنی زندگی پر رکش کرتا ہوں جس نے مجھے مہنور جیسی شریک حیات دی۔ مہنور نے مجھے پڑھایا لکھایا، بلکہ مجھے زندگی گزارنے کا ڈھنگ سکھایا۔ اللہ ہم دونوں کی جوڑی کو سلامت رکھے۔